बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हैदर जाफरी आपकी खिदमत में जुलाई 2026 की मंथली प्रेडिक्शंस के साथ हाजिर। मंथली प्रेडिक्शंस के बारे में अक्सर आप ये सवाल करते हैं कि ये मंथली प्रेडिक्शंस जो हैं ये सन साइन के हवाले से होती हैं या मून साइन के हवाले से। तो मैं अक्सर वीडियोस को स्टार्ट करने से पहले आपको बताता हूँ कि हम जब इन वीडियोस को, इन प्रेडिक्शंस को फाइनलाइज करते हैं तो हम सन साइन के हवाले से भी तमाम एस्पेक्ट्स को देखते हैं और मून साइन के हवाले से भी तमाम एस्पेक्ट्स को देखते हैं, और फिर इन दोनों को मैच करके जो है वो चीज़ों को फाइनलाइज किया जाता है। और दूसरा ये है कि चूँकि ये वीडियोस मोस्ट ऑफ की बुनियाद पे होती हैं, मोस्ट ऑफ की बुनियाद का मतलब है ज़्यादातर लोगों के लिए यही प्रेडिक्शंस एज इट इज़ असरअंदाज होती हैं, जबकि कुछ लोगों के ऊपर ये वीडियोस पार्शली असरअंदाज होती हैं और कुछ लोगों पर बिल्कुल भी नहीं होती। तो फिर उसके लिए उनका जो है वो पर्सनल चार्ट जो है वो देखना ज़रूरी होता है। इसलिए हम आपको इनकरेज करते हैं कि अगर आप पर्सनल जायचे की तरफ आना चाहें तो इसी नंबर के ऊपर रब्ता कर लें, हम आपको यकीनन केटर करेंगे। और वीडियोस को जो है वो लाइक एंड शेयर ज़रूर करते रहें। ख़ास तौर पे जो आप अपनी मोहब्बत का एहसास हम तक भेजते हैं अपने कमेंट्स में, अपने मैसेजेस में, वो ज़रूर भेजते रहें। वो हमारे लिए बहुत कीमती है। जब हमें आपकी मोहब्बत का, आपकी लगन का एहसास होता है तो वो हमें इनकरेज करता है कि मज़ीद एस्पेक्ट्स जो हैं वो उनके ऊपर भी हम काम करें। नाज़रीन, ये जो वीडियोस हम आपके लिए पेश कर रहे हैं ये थोड़ी सी लेट हो गई हैं, उसके लिए बहुत माजरत, क्योंकि जुलाई में कुछ ऐसे इवेंट्स आ रहे थे जिनको जो है वो मुकम्मल तफसील से चेक करके फिर ये प्रेडिक्शन जो है ना वो फाइनलाइज करनी थी, इसलिए थोड़ी सी जो है वो लेट हो गई। उसके लिए हमारी माजरत भी कबूल कीजिए और मैं पूरी कोशिश करूंगा कि ये वीडियोस जितनी जल्दी सारी की सारी अपलोड हो सके उतनी जल्दी आप तक पहुंच जाए। निज़ाम बुरूज के दूसरे स्टार टॉरस की बात कर रहे हैं तो टॉरस में इस वक्त जो है वो इस्तेहकाम, तरक्की और प्रैक्टिकल कामयाबियों का महीना हो सकता है। ये जुलाई 2026 इसमें चीज़ें बहुत बेहतरी की तरफ आ रही हैं, इनके मामलात बहुत बेहतर हैं, इनके अंदर ख़ास तौर पे हुस्न पसंदी में इजाफा हो रहा है। वैसे तो ये नेचुरली हुस्न परस्त होते हैं, हुस्न पसंद होते हैं, फितरत के करीब रहते हैं, लेकिन इनके अंदर रोमांटिसिज्म बड़ी तेज़ी से बढ़ा। ख़ास तौर पे वीनस के असरात बहुत शानदार हैं जो इनकी शख्सियत में कशिश, एतमाद, खुश मिजाजी और इनके अंदर जो है ना आगे बढ़ने की लगन को बढ़ा रहे हैं। तो जुपिटर के असरात की वजह से इनको नए मौके मिल सकते हैं, मुस्तकबिल की बेहतर मनसूबाबंदी में इनको सपोर्ट मिल सकती है, नए प्लान्स या जो है ना वो चीज़ें, कोई नए लोग ज़िंदगी में आ सकते हैं जो कामयाबियों की तरफ ले जाएंगे। और ऐसी सूरत में यही जो है ना वो वीनस के असरात और जुपिटर की वजह से जो है ना इनके अंदर बरकत भी आएगी, इनके पुराने मसाइल आहिस्ता आहिस्ता हल होते जाएंगे। सैटर्न जो है वो इनकी जिम्मेदारियों का एहसास दिलाएगा, संजीदा फैसले बहरहाल इनको लेने पड़ेंगे। बाद मामलात में ताख़ीर ज़रूर होगी लेकिन रिज़ल्ट्स बहुत अच्छे होंगे। राहु बाद औक़ात गैर यकीनी सूरत हाल पैदा कर सकता है, लेकिन इसलिए हर मामले में मुकम्मल तहकीक ज़रूरी होगी। दूसरों के मशवरे सुने ज़रूर, लेकिन करें अपने दिल की। हतमी फ़ैसला अपने तजर्बे, अपने तजज़िये, अपनी अकल और अपने जो है ना वो ज़ाती एनालिसिस के ऊपर करें। ज़ाती तरक्की और ख़ुद एतमादी में इजाफा हो सकता है। इस महीने में कई ऐसे मौके आ सकते हैं जो आने वाले महीनों में फ़ायदा पहुँचाते रहेंगे। घर और ख़ानदान के मामलात में भी बेहतरी के इम्कानात मौजूद हैं। अगर कहा जाए मजमूई तौर पे तो ये महीना सब्र, हिकमत, अमली ज़िंदगी में आगे बढ़ने और मुस्तकिल मिजाजी की तरफ लेके जाने का बायस बनेगा। पॉजिटिव रिजल्ट्स बहरहाल है, मैं बार बार कह रहा हूँ ये महीना काफ़ी अच्छा है, लेकिन अपने आप को मजबूत करके आगे चलें। कैरियर की बात कर लें तो कैरियर के मैदान में बतदरीज तरक्की के इम्कानात काफ़ी रोशन है। मुलाजमत पेशा अफराद अपनी कारकर्दगी से आला हुकाम को मुतासिर कर सकते हैं, नई जिम्मेदारियां मिल सकती हैं, और ये जो आप काम कर रहे होंगे ना ये मुस्तकबिल में तरक्की का बायस ज़रूर बनेगा। यानी ये फाउंडेशन ले करेगा आपकी तरक्की की। ये महीना ये बहुत अहम है, इसको ज़ाया मत कीजिएगा। नए लोग आपकी ज़िंदगी में आएंगे जो आपकी ज़िंदगी को बेहतर करेंगे और काम का दबाव बहरहाल बढ़ सकता है। कुछ अफराद को नए ओहदे या बेहतर मौके मिल सकते हैं। नौकरी पेशा अफराद के बोनस या तनख्वाहों में इजाफा हो सकता है। नई जिम्मेदारियाँ भी आ सकती हैं, उसे थकन भी हो सकती है, लेकिन अपने काम को संभालिए, क्योंकि आपको अल्लाह ने अपने काम को, अपनी चीज़ों को संभालने की सलाहियत बड़ी शानदार दी हुई है। कारोबारी अफराद के लिए जो है वो ख़ास तौर पे कोई नए क्लाइंट्स मिल सकते हैं, नए कॉन्ट्रैक्ट्स हो सकते हैं। मार्केटिंग में ख़ास तौर के ऊपर और पब्लिक कनेक्शंस में बहुत ज़्यादा जो है वो चीज़ें बेहतर हो सकती हैं, बहुत बेहतर रिजल्ट्स मिल सकते हैं। पार्टनरशिप्स के मामले में बहरहाल थोड़ा मोहतात रहिएगा, क्योंकि जज्बातियत और जल्दबाजी के फैसले नुकसान दे सकते हैं। जल्दबाजी के किए गए फैसले पार्टनरशिप्स वगैरह को ख़राब कर सकते हैं। तो इसलिए ज़रा अपने कोवर्कर के साथ, अपने पार्टनर के साथ अपनी चीज़ों को अच्छी तरीके से रखिए। खुशगवार ताल्लुकात कामयाबी का जो है वो इशारा होंगे। मजमूई तौर पे करियर में बहरहाल अच्छी पेशरफ्त है। माली एतबार से महीना जो है काफ़ी हद तक बेहतर है।
آمدنی کے ذرائع میں اضافہ ہونے کے امکانات ہیں، پہلے سے جاری منصوبوں سے مالی فائدے ہو سکتے ہیں، بعض افراد کو اضافی آمدنی یا بونس وغیرہ ملنے کے امکانات ہیں، غیر ضروری اخراجات پہ قابو رکھنا ضروری ہے، بچت کی منصوبہ بندی بڑی ضروری ہے، کامیابیاں ضرور ملیں گی، گھر یا خاندان کی ضروریات میں کچھ اضافی خرچ یقیناً متوقع ہوگا، سرمایہ کاری کے معاملات میں بہرحال محتاط رویہ اختیار کرنا بہتر ہوگا، قرض لینے یا دینے سے بالکل گریز کر لیں، یہ مہینہ قرض لینے میں اور قرض دینے میں دونوں میں آپ کو جو ہے وہ دباؤ کا شکار کر سکتا ہے، مالی استحکام بہرحال بڑھ سکتا ہے، بجٹنگ کر کے آگے بڑھیں، چیزیں بہتر ہو جائیں گی، مجموعی طور پہ مالی معاملات اطمینان بخش ہو سکتے ہیں، اللہ بہتر کرے گا۔ صرف اس وقت اپنے آپ کو اللہ سے جوڑ کے رکھیں اور اپنے آپ کو جو ہے نا وہ مضبوط رکھیں، تھکن کے باوجود آگے بڑھتے رہیں، کامیابی آپ کے قدم چومے گی۔ لو میرجز اور پرسنل ریلیشنز کی بات کر لیں تو محبت کے معاملات میں بہرحال پازیٹیو جو ہے وہ امپیکٹس موجود ہیں، تعلقات میں اعتماد بہتر ہو رہا ہے، باہمی سوجھ بوجھ میں اضافہ ہو رہا ہے، بعض پرانی غلط فہمیاں بھی ختم ہو رہی ہیں، ریلیشن شپ بہتر ہی ہو رہے ہیں، جذباتی معاملات میں بہرحال جو ہے وہ کوئی سخت رد عمل دینے سے گریز کر لیں، نرمی اور برداشت آپ کو فائدہ ہی دے گی۔ ضد یا ایگو سے بننے والے مسائل جو ہے نا ان سے ذرا رکھیے گا، کیونکہ اس وقت اگر رشتے خراب ہوں گے کوئی ضد یا ایگو کی وجہ سے ہی ہوں گے۔ تعلقات کو مضبوط بنانے کے لیے اپنے کمیونیکیشن گیپس جو ہیں وہ فل کیجیے، ایک دوسرے سے بات کیجیے، اگر آپ کے گھر میں کوئی لڑائی ہے اپنی اسپاؤس سے کسی سے بھی کوئی اگر جو ہے وہ کوئی الجھن ہے تلخی ہے تو اس کو بات کر کے سلجھانے کی کوشش کریں۔ ہاں اس بار 12 کے 12 زوڈک سائنس کے لیے شادیاں طے کرنا، منگنی وغیرہ کرنا یا کوئی رشتوں کو آگے بڑھانا، اس کے لیے یہ پورے جو ہے نا یہ 12 کے 12 زوڈک سائنس کے لیے جولائی کوئی اچھا مہینہ نہیں ہے، نئے رشتے طے کرنے یا نکاح یا منگنیاں وغیرہ کرنا اگر چاہ رہے ہیں تو فوری روک دیں، کیونکہ اس سے آپ کو جو ہے وہ نقصان ہو سکتا ہے۔ باقی اپنے جو ہے نا موجودہ تعلقات کو بہتر بنائیں، مضبوط کریں، آگے تو بڑھیں۔ ان جنرل ٹرمز محبت کے معاملات کافی بہتر ہیں، لیکن شادی بہرحال احتیاط کیجیے گا، اس میں نہ ہی کریں تو بہتر ہے۔ فیملی اینڈ فرینڈس کی بات کر لیں تو خاندانی زندگی میں خوشگوار تبدیلیوں کے امکانات ضرور موجود ہیں، گھر کے افراد کے ساتھ تعلقات مزید بہتر ہو سکتے ہیں، خاندان کے کسی بزرگ کی رہنمائی بہرحال فائدہ پہنچا سکتی ہے، گھر کے ماحول میں سکون بھی آ سکتا ہے اور چھوٹے موٹے اختلافات بھی ہو سکتے ہیں، لیکن برداشت اور حکمت عملی سے سارے معاملات ٹھیک کیے جا سکتے ہیں۔ دوستوں کے ساتھ تعلقات بہتر رہنے کے امکانات ہیں، پرانے دوستوں سے ملاقات یا رابطہ جو ہے وہ بڑھ سکتا ہے، کوئی سوشل گیدرنگ ہو سکتی ہے آپ کے گھر میں یا گھر کے باہر کہیں، اس میں آپ ایک دوسرے سے قریب آ جائیں گے، خاندان میں کوئی گیدرنگ ہو سکتی ہے، کوئی مذہبی گیدرنگ ہو سکتی ہے جس سے آپ کو ذہنی سکون بھی حاصل ہوگا۔ مجموعی طور پہ آپ کی خاندانی اور سوشل لائف بہرحال بہت بہتر ہے۔ ہیلتھ کی بات کر رہے ہیں تو ہیلتھ کے حوالے سے بھی یہ مہینہ کافی حد تک بہتر ہے، جسمانی توانائی اور قوت میں اضافہ ہو سکتا ہے، گردن اور کندھوں میں یا کمر میں کوئی کھچاؤ، کوئی درد ورد چھوٹی موٹی ہو سکتی ہے، لیکن کوئی بڑی بیماری کا امکان نہیں ہے۔ بیلنس ڈائٹ لیں، لیکوڈ انٹیک بڑھائیے کیونکہ اس وقت ڈی ہائیڈریشن کے چانسز ہیں، اور اس کے علاوہ جو ہے وہ تھوڑا بہت احتیاط کر لیں، جو ہے وہ اپنی ڈائٹ میں را وائٹامن کو ایڈ کر لیں۔ را وائٹامن کا مطلب ہے فریش فروٹ، فریش ویجیٹیبل، فریش جو ہے وہ سیلڈز وغیرہ وہ استعمال کریں، پھر دیکھیں اللہ کرتا ہے کیا۔ لکی نمبر کی بات کر لیں تو لکی نمبر اس مہینے میں 1 ہے۔ لکی جم جو ہے وہ عقیق یمنی جو ہے گیٹ آف یمن، وہ بہت اچھا ہے آپ کے لیے۔ صدقہ آپ کے لیے جو بنے گا وہ اورنج یا یلو کلر کا کپڑا یا پھر گوشت، اس کا صدقہ دے دیں، انشاءاللہ اللہ بہترین کرے گا۔ لکی ڈے آپ کے لیے بدھ کا دن ہے، اور لکی کلر جو ہے وہ آپ کے لیے ملک وائٹ کے شیڈز، یعنی وائٹ ملک وائٹ کے شیڈز بہت زیادہ اچھے ہیں۔ اللہ بڑا بے نیاز ہے، بہت ہی اچھا کرے گا، اور انشاءاللہ تعالی حالات کافی بہتری کی طرف آئیں گے۔ سورت آف دا منتھ کا ذکر کر لیں تو سورہ فاتحہ اس مہینے میں سب سے زیادہ سپورٹو اور سب سے زیادہ جو ہے وہ آپ کے لیے باعث برکت ہوگی۔ سب سے زیادہ ضروری چیز زندگی میں رسالت مآب سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ پیش کرنا ہے۔ کائنات کا سب سے بڑا تحفہ جو اللہ نے انسان کو عطا کیا ہے وہ درود پاک ہے۔ اپنی محبت، اپنی وفاداری سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ثابت کرنے کا وقت ہے، اپنے آپ کو رسالت مآب کے قریب کرنے کا وقت ہے، اپنے آپ کو مالک کے قربت میں رکھنے کا وقت ہے۔ جتنا درود پاک پڑھ سکتے ہیں، جتنا درود پاک زیادہ سے زیادہ پڑھ سکتے ہیں پڑھیں، اور رسالت مآب کی بے کراں رحمت سے، اللہ کی بے کراں رحمت سے فیض یاب ہوں، یہ ساری چیزیں ٹھیک ہو جائیں گی۔ ناظرین، ہم آپ سے بار بار ریکویسٹ کرتے ہیں کہ اگر آپ نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں، بیل آئیکن کو پش کر کے آل کی آپشن کو سلیکٹ کر لیں، ویڈیوز کو لائک اینڈ شیئر ضرور کرتے رہیں، اور جو ہے وہ اپنی محبت کا احساس وہ ہمیں ضرور پہنچاتے رہیں۔
آپ کی محبت کا احساس ہمارے لیے بہت قیمتی ہے. ہمیں مزید محنت سے آگے بڑھنے کے لیے، زیادہ سے زیادہ بہتر کام کرنے کے لیے جو ہے وہ ہمیں انکریج کرتا ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ یہ چونکہ ویڈیوز جو ہے موسٹ آف کی بنیاد کے اوپر ہوتی ہیں. موسٹ آف کی بنیاد کا مطلب ہے زیادہ تر لوگوں کے لیے اس کا امپیکٹ وہی ہوتا ہے جو ایز اٹ از ہم بتاتے ہیں، اور کچھ لوگوں کے اوپر پارشل ہوتا ہے. تو اگر جو ہے وہ پارشلی آپ کے اوپر اثر ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا، تو پھر اس کے لیے آپ کا جو ہے وہ چارٹ پورا یعنی آپ کو دیکھنا پڑتا ہے. تو اس کے لیے اگر آپ پرسنل چارٹس کی طرف آنا چاہیں، پرسنل انالیسس کی طرف آنا چاہیں، تو نمبر آپ اسکرین پہ دیکھ رہے ہیں، اسی نمبر پہ کال کر لیں، ہم یقیناً آپ کو کیٹر کریں گے. ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں، ہماری محبت آپ کے ساتھ ہے. اللہ آپ کو زندگی دے، صحت سلامتی دے، ہمیشہ خوش رہیں، مسکراتے رہیں اور اللہ کی امان میں رہیں. اللہ حافظ.